अस्सलाम वालेकुम। आपने चंद रोज़ पहले अखबारात और मीडिया में देखा होगा कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ज़रई गोदाम रसीद फाइनेंसिंग या इलेक्ट्रॉनिक वेयरहाउस रिसीट्स बेस्ड फाइनेंसिंग के इजरा किया है। आज इस निज़ाम और हमारे ज़रई शोबे के लिए इसकी अहमियत पर बात करते हैं। सबसे पहली बात समझने की ये है कि जब हमारा काश्तकार 3-4 महीने अपनी फसल की निगहदाश्त करके उस पर मेहनत करके उसको आफात से किसी किस्म के भी ख़तरात से तहफ़्फ़ुज़ देकर उसकी कटाई करता है, तो उस वक्त उमूमन हमारे मुल्क में जदीद सतह की, जदीद नौइयत की, उसको खुश्क करने की टेक्नोलॉजी और फसल को ठीक तरह से तहफ़्फ़ुज़ के साथ और ख़ास तौर पे उसकी क्वालिटी के तहफ़्फ़ुज़ के साथ उसको गोदाम में रखने की सहूलियात बहुत कम है। असल में बात यह है कि जैसे ही मकई की फसल कटती है तो उसको ज़रा सा खुश्क करना ज़रूरी होता है। यही सूरत हाल मुंजी की फसल में है, यानी चावल के पैदावारी सिलसिले में, जहाँ उसकी कटाई के 36-48 घंटे के अंदर उसको बहुत अच्छी तरह खुश्क करना निहायत ज़रूरी है ताकि उसकी क्वालिटी को महफूज किया जा सके और ठीक तरह से गोदाम में रखा जा सके। ये दोनों ऐसी फसलें हैं, ऐसे अजनास हैं जिनको बोरियों के बजाय साइलो टेक्नोलॉजी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं उसमें अगर रखा जाए ठीक तरह से मशीनी तरीके से उसको खुश्क करके, तो इसकी क्वालिटी सबसे बेहतर तरीके से उसका तहफ़्फ़ुज़ होता है। लेकिन हमारे यहाँ अब तक ये जदीद टेक्नोलॉजी खुश्क करने के लिए इन अजनास को और उनको स्टोर करने के लिए ये मिलों के अहाते के अंदर ही है। एक तरफ तो ये टेक्नोलॉजी काश्तकार और इस पैदावारी सिलसिले में मिल वालों के अलावा दीगर लोगों की पहुंच से दूर है। दूसरी तरफ काश्तकार की मुश्किल को देखिए। 3-4 महीने अपनी जिन्स पर मेहनत करने के बाद जब कटाई के बाद वो फसल को मंडी में बेचने खड़ा होता है तो पूरे साल की सबसे कम कीमत उस वक्त मंडी में राइज होती है। वजह उसकी यह है कि तमाम की तमाम फसल कटाई के साथ उन्हीं 3-4 हफ्तों में मंडी में आ रही होती है और उसकी जो तलब है, उसकी जो डिमांड है, वो पूरे साल पे मुहित है। इसलिए सबसे कम कीमत उमूमन आपको कटाई के ही वक्त नज़र आएगी और काश्तकार वो अकेला इस पूरे इन तमाम पैदावारी सिलसिलों में अकेला फ़र्द काश्तकार वो है जिसको फ़ौरन पैसों की ज़रूरत है अगली फसल के लिए, बीज के लिए, खाद के लिए, दवाई के लिए वगैरह वगैरह, पानी के लिए। इसलिए उस वक्त काश्तकार की मजबूरी होती है कि वो अपने जिन्स को बेचे और कुछ सरमाया हासिल करे और अगली फसल के लिए फ़ौरन काश्त का काम शुरू करे। हमने इस मुश्किल को के लिए कुछ तदारुक इसका करने के लिए एक प्लेटफॉर्म पाकिस्तान एग्रीकल्चर कोलिशन का से काम किया। ये इदारा पाकिस्तान के 20 सरकर्दा कारोबारी इदारों की तरफ से इसको एआनत मिलती है और इसका मकसद ये है कि हर ऐसे मसले को जिसकी वजह से ज़रई तरक्की जो है वो उसमें रुकावट है, उसका कोई ऐसा कारोबारी हल निकाले कि बहुत ज़्यादा हुकूमत के ऊपर बहुत ज़्यादा इन्हिसार किए बग़ैर वो मसला हल हो सके और पूरे मुल्क में राइज हो सके। तो इसलिए हमने दुनिया भर के जो तजुर्बा है इन मसाइल को हल करने का, उस पर तहकीक करके 2016-17 में हम इस नतीजे पे पहुँचे कि ज़रई गोदाम रसीद का निज़ाम पाकिस्तान में राइज होना चाहिए और अंदाज़ा ये हुआ कि 2010 में स्टेट बैंक ने इस निज़ाम को पाकिस्तान ने मुतारिफ़ कराने की मेहनत की थी और एक स्विस कंपनी एस ग्लोबल को दावत दी थी कि वो पाकिस्तान आए और इस मसले को हल करे। जिस तरीके से उस कंपनी ने कोशिश की वो हमारे कारोबारी जो पैदावारी सिलसिला है उसके कारोबारी निज़ाम के अंदर किसी तरह से फिट नहीं हो सका। इसलिए कुछ इसमें तजुर्बात भी किए गए, कोशिशें की गई, लेकिन वो आगे की तरफ नहीं जा सका। हमने जब काम शुरू किया 2016-17 में तो
پہلی کوشش یہ تھی کہ کسی طرح کچھ ایسے کاروباری اداروں کو جو اس طرح کے مسائل کو حل کرنے میں پیش رہتے ہیں، ان کو ہم دعوت دیں کہ وہ ایک تجربہ پاکستان میں ایسا کریں کہ یہ مسئلہ حل کیا جا سکے۔ زرعی گودام رسید فائنینسنگ کی بنیاد یہ ہے کہ کاشتکار کی فصل گودام میں چلی جائے جو ایک ایسی کمپنی چلا رہی ہو جس پر کاشتکار کو ہی نہیں بینک کو بھی اعتماد ہو، اور اگر اس طرح فصل رکھی جائے گودام کے اندر تو 100 روپے کے مال پہ بینک 70 روپے کا قرضہ دینے کو آسانی سے تیار ہو جاتے ہیں، اور یہ نظام اب ترقی یافتہ ممالک نہیں، ترقی پذیر ممالک میں بھی خاصی حد تک رائج ہے۔ ہم نے سب سے پہلے ایک تجربہ HBL بینک کے ساتھ شروع کیا، اور اس میں پاکستان کی سرکردہ گودام چلانے والی کمپنی ایجلٹی سے درخواست کی کہ آپ ایک گودام گندم کی فصل کے لیے لیں، جو انہوں نے پنجاب میں شیخوپورہ میں لیا، اور ہم نے ٹیسٹنگ کی کمپنی SGS سے درخواست کی کہ آپ اس کے اندر جب مال آتا ہے اس کی ٹیسٹنگ کریں تاکہ یہ اندازہ ہو کہ کس گریڈ کا مال ہے، اور اس کے لحاظ سے ہی اس کی قیمت لگائی جائے، اور پھر اس کے 70% کے بقدر بینک لون دینے کو تیار ہو جائے۔ اور اس میں ایک سوال یہ آیا بینک کی طرف سے کہ اگر جس روز بینک کا قرضہ واپس کرنے کا وقت آئے گا، اس روز اگر کاشتکار اس مال کو بیچ نہیں پاتا، اور ہوتا ہے ایسا، کچھ دن ہوتے ہیں کہ خریدنے والے یہ توقع کر کے کہ شاید قیمت نیچے آئے گی اگلے دنوں میں، وہ نہیں خرید رہے ہوتے، لیکن اگر اس دن قرضے کی واپسی کی ڈیٹ پڑ جائے تو اس دن کیا ہوگا؟ تو ہم نے کموڈیٹیز سے درخواست کی کہ آپ اس گندم کو خریدنے کی گارنٹی دے دیجئے کہ اگر کوئی اور نہیں خرید رہا ہوگا تو ہم اس کو خریدنے کو تیار ہوں گے، اور وہ انہوں نے گارنٹی سائن کر کے بینک کی طرف اس کو فیور کر دیا۔ اور مزے کی بات ہے کہ انہوں نے یہ بھی سوال کیا کہ بینک سے یہ ضرور پوچھنا کہ تاریخ میں کبھی کوئی دور آیا تھا ایسا کہ گندم نہیں بکی، اور ہوا یہی کہ اس گارنٹی کو کال کرنے کی ضرورت نہیں پڑی، اور 2017 میں ہمارا جو یہ تجربہ HBL ایجلٹی اور SGS کے ساتھ رہا، اس میں سارے کسانوں نے جنہوں نے بھی مال رکھا، کچھ کاروباری لوگوں نے مال رکھا، وہ ان کو آسانی ہی رہی، کسی کو بھی نقصان کوئی نہیں ہوا، اور کسی قرضے میں کوئی ڈیفالٹ نہیں ہوا، اور کموڈیٹیز نے جو ہمیں مدد دی تھی اس میں ان کی گارنٹی کو کال کرنے کا وقت نہیں آیا۔ ہم نے اس کے فوراً بعد بینک اسلامی کو دعوت دی کہ وہ اس طرح کا تجربہ ہمارے ساتھ ضرور کر لیں منجی کی یا چاول کی پیداواری سلسلے میں، تاکہ اسلامی پروڈکٹ بھی اس نظام کے تحت بن جائے بینک کے سطح پہ۔ اور اس میں ہمیں وساطت اینگرو رائس ملز کی حاصل ہوئی، جن کے مریدکے میں ضلع شیخوپورہ میں ان کی فیکٹری ہے، رائس ملز ہے، جس میں ٹیسٹنگ بھی وہ خود کرتے ہیں، اور اس کی منجی کو خشک کرنے کے لیے بھی مشینری دنیا کی بہترین کمپنیوں کی موجود ہے، اور سائلو فیسلٹیز بھی ہیں۔ اس تجربے میں بھی کسی کو نقصان نہیں ہوا، جو مال لا کے رکھا گیا وہ مناسب طریقے سے ٹیسٹ ہوا، اور اس کے بقدر قرضے بھی بینک اسلامی سے حاصل کیے گئے، اور پھر ان قرضوں کی واپسی بھی ممکن ہوئی، اور کسی کو خاطر خواہ نقصان نہیں ہوا۔ پھر ہم نے ایک آخری تجربہ مکئی کی پیداواری سلسلے میں کیا، اور ان اجناس میں الگ الگ تجربے کرنے کی وجہ یہ تھی کہ ہر فصل کی اپنی کچھ خصوصیات ہوتی ہیں، اور کسی نئے نظام کو کسی ایک فصل میں صرف تجربہ کر کے دوسری فصلوں کے اوپر رائج کرنے میں کہیں رکاوٹیں، کہیں مشکلات آ سکتی ہیں۔ اس لیے ہم نے ایک آخری تجربہ اوکاڑا میں مکئی کے ساتھ کیا، جس میں ہم نے ایجلٹی کو دعوت دی کہ وہ اسلام آباد فیڈ ملز کی فیسلٹی پر، جو کہ بہت سرکردہ فیڈ مل ہے، اس کے جو سائلوز ہیں، انہوں نے اپنے 2 سائلوز
मुहैया की है कि वो एजिलिटी के ऑपरेशन के तहत बैंकों को इससे कुछ एतमाद हासिल हुआ कि हमारी तरफ से कोई ना कोई उस माल को देख रहा होगा जो गिरवी रखा जा रहा है। इसमें हमने बैंक इस्लामी के साथ एमसीबी बैंक और फिंका माइक्रो फाइनेंस बैंक, इन तीनों बैंकों ने 3 किस्म की जो बैंकारी है इसके लिए प्रोडक्ट्स बना लिए, ताकि जब ये निज़ाम वसी तर पैमाने पर पूरी बैंकिंग इंडस्ट्री के सामने रखा जाए तो मिसाल मौजूद हो कि ये काम हो चुका है। इसमें गारंटी इस्लामाबाद फीड मिल्स ने दी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने इस पूरे इन तजुर्बात की निगहदाश्त भी की और इसमें खुसूसी तौर पे उन्होंने इजाज़तें भी दी इन बैंकों को ये काम करें। और हुकूमत पंजाब के शोबा ज़राअत ने हमारी बहुत मदद की कि इसको किसी तरह किसानों तक पैगाम पहुंचाया जाए कि ये फैसिलिटी मौजूद है और इसके ज़रिए किसान और ट्रेडर कर्ज़े ले सकते हैं। हमने इसमें एक जो काम पहले नहीं हुआ था, तफसीली तौर पर इंश्योरेंस की प्रोडक्ट नहीं बनाई गई थी इस ज़र गोदाम रसीद फाइनेंसिंग के निज़ाम के लिए, वो आदमजी इंश्योरेंस ने इसमें शामिल होकर इस तजुर्बे में वो प्रोडक्ट भी बनाई जिससे बैंकों को खुसूसी तौर पर एतमाद और ज़्यादा हासिल हुआ। अब जहाँ जहाँ एजिलिटी के सतह की कंपनी या एंग्रो के पाए की कंपनी होगी वहाँ तो बैंकों को एतमाद आ ही जाएगा, लेकिन अगर हमें पूरे मुल्क में इस निज़ाम को राइज करना है तो बैंकों को कैसे पता चलेगा कि कौन सा गोदाम इस काबिल है कि उस पर एतमाद किया जाए और कौन सा नहीं है। इसके लिए सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान SECP ने खुसूसी तौर पर रेगुलेशंस मुरतब की जो CMC रेगुलेशंस कहलाती हैं, और उनके तहत तमाम जो भी इस मुख्तलिफ किरदार अदा हो रहे हैं इस निज़ाम में, उसमें वो किसकी ज़िम्मेदारी है और कौन कितना रिस्क इन मुख्तलिफ जो फंक्शंस हैं उसमें कौन क्या किरदार अदा करेगा और कितना रिस्क लेगा, उसका तयन इन CMC रेगुलेशंस के तहत 2019 में SECP ने कर दिया। ख़ास बात इन रेगुलेशंस की ये थी कि एक नई किस्म के इदारे का क़याम इनके तहत मुमकिन हुआ, और वो है CMC, जिसमें पहली CMC जो अब तक पहली अकेली CMC है उसका नाम है नेमत कोलैटरल, जिस पे हमने बहुत सारे पाकिस्तान के सरकर्दा इदारों को अप्रोच किया, पाकिस्तान एग्रीकल्चर कोalition के फोरम के प्लेटफॉर्म से, और उनसे दरख्वास्त की कि आप इस नए इदारे के अंदर सरमायाकारी कीजिए, जिसमें HBL, MCB, फैसल बैंक ने सरमायाकारी की, सेंट्रल डिपॉजिटरी कंपनी ने, जाफर ब्रदर्स ने, नेशनल फूड्स, KNN, एटलस ग्रुप, सैफ ग्रुप और ट्रांसहोल्ड ने और एग्रीवो, ये वो कंपनियां हैं जो नेमत कोलैटरल में जिन्होंने सरमायाकारी की और पाकिस्तान के लिए एक नया प्लेटफॉर्म जो एक बहुत बड़े सतह पे पाकिस्तान के काश्तकारों के लिए ये आसानी पहुंचा सकता है। इसमें एक तरह से रिस्क लिया कि हाँ पहली दफ़ा एक चीज़ हो रही है, चले ना चले, उन्होंने सरमायाकारी की। नेमत कोलैटरल का बुनियादी तौर पे जो मकसद है, 2 काम है उसके। एक ये है कि जो सवाल था बैंकों की तरफ से कि हमें कैसे पता चलेगा कि वेयरहाउस, कोई नया वेयरहाउस है जिसके अंदर ये माल रखा जा रहा है और हमसे तकाजा है कि आप कर्जा दें, तो वो वेयरहाउस और उसका ऑपरेटर ठीक है या नहीं है, या वो पाए का काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो पहला काम नेमत कोलैटरल का ये है कि वो वेयरहाउसेस को एक्रेडिट करे या उनकी पड़ताल करके तौसीक करे कि हाँ ये वेयरहाउस और इसका ऑपरेटर हमारे निज़ाम के अंदर शामिल है, और अगर इनके अंदर कोई माल रखता है कोई लाके और बैंक से कर्जा लेने का तकाजा करता है, तो हमारे ख्याल में ये उस जो भी बुनियादी जो ज़रूरियात हैं इस काम को ठीक तरह से अंजाम देने की, वो पूरी तरह से ये अंजाम दे सकते हैं। दूसरा काम नेमत कोलैटरल का ये है कि वो तमाम जो वेयरहाउसेस हैं और तमाम बैंक जो ये साथ मिलके काम कर रहे हैं, इनके लिए एक मरकज़ी सॉफ्टवेयर सिस्टम चलाती है। जो भी माल
چاہے کسان ہو، میں اور آپ ہوں، کوئی ٹریڈر ہو، اپنا مال لے کے جب کسی ویئر ہاؤس کے پہ آتا ہے جو کہ نعمت کی طرف سے توثیق شدہ ہے، ایکریڈیٹڈ ہے، اس میں پہلے ٹیسٹنگ کرتا ہے وہ ویئر ہاؤس والا اور اس مال کو اپنے گودام میں رکھتا ہے. وہ ویئر ہاؤس ریسیٹ ایشو کرتا ہے نعمت کولیٹرل کے سافٹ ویئر سسٹم میں جا کے، اور وہ الیکٹرانک ویئر ہاؤس ریسیٹ وہی ایک طرح سے سرمایہ ہے جس کے عوض بینک قرضہ دے سکتا ہے اس کو گروی رکھ کے. اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اپنی پروڈینشیل ریگولیشنز میں وہ ترمیم کی 2019 میں ہی، جس کے تحت ویئر ہاؤس ریسیٹ کو یہ درجہ مل گیا کہ اس کو کولیٹرل سمجھا جائے، یعنی بینک اس کو گروی رکھ کے اس کے عوض قرضہ دے سکے. اس نظام کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ انشاءاللہ جب پورے ملک میں سینکڑوں بلکہ انشاءاللہ ہزاروں گودام اس طرح سے ایکریڈیٹڈ یا توثیق شدہ ہوں گے تو ہمارے کاشتکار اپنی جنس لے کے، اپنی فصل کو لے کر اپنے قریبی توثیق شدہ ویئر ہاؤس پہ جا کر اپنے مال کو ٹیسٹ کروا سکیں گے، اور یہ فوراً معلوم ہو جائے گا کہ اس کی کوالٹی کا گریڈ کیا ہے، اور اس کو ویئر ہاؤس میں رکھوا کے پورے ملک میں کسی بھی خریدار کو اپنا مال بیچنے کے قابل ہو جائیں گے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ نظام، ویئر ہاؤس ریسیٹس نظام، ہماری قومی جو ان اجناس کی ایکسچینج ہے، پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج، اس سے کنیکٹڈ ہوگا. اس لیے ایک ملک گیر منڈی پہلی دفعہ پاکستان میں ہمیں مہیا ہوگی، جو اب تک عام طور پہ سودے علاقائی سطح پر ہی ہوتے رہے ہیں. اس لیے ہمارے کاشتکاروں کو وہ قیمت نہیں مل پاتی، چاہے جتنی بھی اچھی ان کی جنس ہو، وہ نہیں مل پاتی جو ان کو ملنی چاہیے. آہستہ آہستہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ نظام بین الاقوامی سطح پر بھی کنیکٹ ہو جائے گا، تو بین الاقوامی سطح پر بھی یہ سودے ہو سکیں گے. فروری 2021 میں نیشنل رورل سپورٹ پروگرام، جس نے 2014 میں اسٹیٹ بینک سے چیلنج گرانٹ جیت کر پہلی دفعہ اس کا تجربہ بھی کیا تھا حافظ آباد میں اپنی فیسلٹی پر، وہ پہلا ایکریڈیٹڈ ویئر ہاؤس بنا جس نے پہلی الیکٹرانک ویئر ہاؤس ریسیٹ کا اجرا کیا. اس کے بعد HBL وہ پہلا بینک بنا جس نے پاکستان میں ایک الیکٹرانک ویئر ہاؤس ریسیٹ کے عوض قرضہ دیا. اس کے بعد سے جو کچھ ہوتا رہا ہے اس میں آپ دیکھیے، بینک آف پنجاب بہت بڑی سطح پر اس نظام میں اس نے قرضہ جات دیے ہیں، اور HBL کا بھی بہت بڑا حصہ رہا ہے. لیکن خصوصی طور پر بینک آف پنجاب نے کسی جنس کے ایک توثیق شدہ ویئر ہاؤس میں داخل ہونے کے 24 گھنٹے کے اندر قرضے دیے. یہ واقعی ایک قابل ستائش کام ہے، کارکردگی ہے. اب اس پورے نظام کو کھڑا کرنے میں ایک اور ادارہ جس نے بہت بڑا رول ادا کیا ہے، وہ IFC ہے، جو ورلڈ بینک گروپ کا حصہ ہے، جنہوں نے SCCP کے ساتھ یہ CMC ریگولیشنز کے اجرا میں، اور ان کے تکنیکی جو ماہرین ہیں، انہوں نے اس نظام میں جتنے بھی اگریمنٹس، جتنے بھی قانونی جو اگریمنٹس بنے جو اس کی بنیاد ہے، جس سے سارے اس میں جتنے بھی شامل ہیں ادارے، ان سب کو اعتماد ملتا ہے، وہ IFC کے ایکسپرٹس نے مشورات دیے اور ان پہ محنت کی. اس کے علاوہ دوسرا جو ڈونر ادارہ جس نے کام کیا اس میں USAID ہے، جس نے 2018 میں جو ہم نے پائلٹ کیا تھا اس میں مدد دی، اور ایک جامع رپورٹ ایک بین الاقوامی سطح کے ایکسپرٹ کو بھی انہوں نے مہیا کیا ان کی مشورات کو، اور ایک اس کی رپورٹ کو شائع کرنے میں ہماری مدد کی. ایک اور کام جو USAID نے جس میں اعانت کی، وہ تھی مل کے بغیر صرف سائلو ویئر ہاؤسز کا ایک اگر سرمایہ کاری کی جائے تو اس کی مکمل فیزیبلٹی اسٹڈی پہ انہوں نے ہماری مدد کی، جو اب مہیا ہے. اب چونکہ اس پورے نظام کے ہر جہت کے اندر تجربات ہو چکے، کام ہو چکا،
اور ہر قسم کے جو بھی اس میں کردار ادا ہونے ہیں ان ساروں میں مہارت حاصل کر لی ہے، خصوصاً بینک آف پنجاب اور ایچ بی ایل نے بینکوں کے طور پہ، اور دیگر تمام اداروں نے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان، ایس سی سی پی، ان سب نے وہ تمام اپنا کردار ادا کیا ہے، جس سے یہ ایک بڑی سطح پہ جانے کے لیے تیار ہے۔ اس لیے 22 فروری 2022 کو گورنر اسٹیٹ بینک نے ضلع قصور جا کر مشرق فیڈز کی فیسلٹی پر کوئی 10-12 بینکوں کے صدور کے ساتھ اس نظام کو اب جو مکئی کا سیزن آ رہا ہے اس کے لیے لانچ کیا ہے، اور اس میں نعمت کولیٹرل کا جو رول ہے وہ بالکل مرکزی ہے، اور امید یہ ہے کہ یہ اگلے چند مہینوں میں، اگلے چند برسوں میں ملک گیر سطح پر یہ نظام جائے گا، اور ہم آپ اپنے کاشتکار کی اور اپنے زرعی شعبے کی ترقی کو قریب سے دیکھ سکیں گے۔ شکریہ۔